करیم बख्श कहने लगा, हम यही सुनते आ रहे हैं। शहरयार ने कहा, इतनी मुद्दत से कभी किसी ने खजाना निकालने की कोशिश नहीं की? आज से कुछ अरसा पहले गांव के एक आदमी ने कोशिश की थी। करीम बख्श बोला, मगर उसके बाद वो ऐसा गुम हुआ कि आज तक उसका कोई पता नहीं चला। इसके बाद शहरयार ने करीम बख्श से इस मौजू पर कोई बात न की और इलाके में हुकूमत जिन तरक्याती प्रोग्रामों पर अमल कर रही थी उनके बारे में गुफ्तगू करने लगा। लेकिन शहरयार का दिमाग बराबर पुरस्रार मंदिर के खजाने के बारे में उलझा हुआ था। उसे ये मालूम हो गया था कि बदरूहें और जिन भूत मंदिर में महीने की सिर्फ एक ही रात को आते हैं और खजाना भी जरूर उसी कोठड़ी में कहीं दफन है जहां गुज़िश्ता रात उन्होंने अपनी दहशतनाक महफिल जमाई थी। अचानक बूढ़ा करीम बख्श कहने लगा, पिछले साल हिंदुस्तान से एक पुजारी या साधु किस्म का आदमी इस मंदिर की यात्रा करने आया था। शहरयार ने कहा, फिर तो वो खजाना निकाल कर ले गया होगा। बूढ़ा बोला, नहीं, वो अपने साथ कुछ भी नहीं ले गया था, बस मंदिर के अंदर कुछ देर तक इधर उधर फिरता रहा। शहरयार ने पूछा, बाबा, क्या वाकई इस मंदिर में बदरूहें रहती हैं? करीम बख्श कहने लगा, हमने पाकिस्तान बनने से पहले एक हिंदू जोगी की ज़बानी सुना था कि जो मंदिर वीरान हो जाए और वहाँ पूजा पाठ न हो तो वो जगह बदरूहों का मस्कन बन जाती है और वहाँ शराब यानी बद्दुआ पाई हुई बदरूहें अपने ठिकाना बना लेती हैं। इन बदरूहों के मुख्तलिफ तबके होते हैं, हर तबके का एक सरदार होता है। ये बदरूहें जहाँ चाहे चौकी जमा लेते हैं, उनके लिए वक्त और फासला कोई चीज़ नहीं होता। आदमी अगर उनसे कोई छेड़छाड़ ना करे तो ये कुछ नहीं कहते, लेकिन अगर उनको तंग किया जाए तो वो उस आदमी को जिंदा नहीं छोड़ते। शहरयार दिल में हंस रहा था। उसके मुसलमान जहन पर इस किस्म की खिराफात का कोई असर नहीं हुआ था। उसकी सारी तवज्जो मंदिर के खजाने पर थी और वो खजाने को निकालने के बारे में ही सोच रहा था। शाम को हैदर खान भी आ गया। शहरयार ने हैदर खान से भी मंदिर का कोई जिक्र न किया। शहरयार दिल में मंसूबा बना चुका था कि वो एक दिन छोड़कर रात को मंदिर में दोबारा जाएगा और खजाने का खोज लगाने की कोशिश करेगा और अपने साथ छोटी कुदाल वगैरह भी ले जाएगा। उसने एक छोटी कुदाल अपने खेमे में छुपा कर रख भी ली थी। हैदर खान सारा दिन सर्वे पार्टी के साथ पहाड़ी इलाके में सर्वे करता रहता और शाम को थका हारा वापस आता और शहरयार के साथ खाना खाने के बाद जल्दी सो जाता था। इसी तरह वो एक रात जब अपने खेमे में सोने के लिए चला गया तो शहरयार ने खजाने की तलाश की मुहिम पर जाने की तैयारी शुरू कर दी। उसे सिर्फ एक छोटी कुदाल और टॉर्च की ही ज़रूरत थी। टॉर्च उसके पास मौजूद थी। कुदाल उसने पहले ही से स्टोर वाले खेमे से लाकर अपने पास रख ली थी। जब रात काफ़ी गुजर गई और तमाम मजदूर और स्टाफ के लोग गहरी नींद सो गए और खेमों और झूलदारियों पर खामोशी छा गई तो शहरयार ने अपनी चमड़े की जैकेट पहनी, छोटी कुदाल थैले में रखी और दबे पांव खेमे के पिछले दरवाजे से निकलकर आसेबी मंदिर की तरफ चल पड़ा। उसे पक्का यकीन था कि करीहुल मंजर भुत ने शंकर राव और दूसरी बदरूहों ने मंदिर में रात के वक्त जो खूनी ड्रामा खेलना था और जो धमाचौकड़ी मचानी थी वो उन्होंने 3 दिन पहले रात को मचा दी थी और अब ये बदरूहें अगले महीने की किसी अंधेरी रात को ही वहां आएंगी। चुनाचे वो बेखौफ होकर चल रहा था। रात सर्द और सुनसान थी। अंधेरे में दरख्त सर झुकाए साकित खड़े थे। सितारों की धुंधली रोशनी में मंदिर का आसेबी खंडर जैसे जैसे करीब आ रहा था, शहरयार का खजाना हासिल करने का शौक तेज तर होता जा रहा था। खंडर के करीब पहुंचकर वो पत्थरों का जीना चढ़कर वीरान मंदिर की डेवड़ी में दाखिल हो गया। टॉर्च रोशन करके वो उसकी रोशनी में नीचे वाले तहखाने का जीना उतर गया। अब वो तहखाने की पहली कोठड़ी में था। उसने दीवार की खिड़की पर रोशनी डाली। खिड़की उसी तरह आधी से ज्यादा ईंटों से बंद की हुई थी। सिर्फ एक शगाफ बाकी था। इस शगाफ में से एक आम जिसामत का आदमी गुजर सकता था। शहरयार ने शगाफ में से दूसरी तरफ टॉर्च की रोशनी डालकर देखा। दूसरी कोठड़ी बिल्कुल खाली पड़ी थी। वहां न तो कोई मशाल रोशन थी और न कोई बदरूह या भुतना मौजूद था। 2 सुतूनों के दरमियान जो चबूतरा था वो भी खाली पड़ा था। शहरयार कुछ देर खिड़की के साथ लगकर खामोश खड़ा रहा। उसे वहां किसी किस्म की कोई आवाज नहीं सुनाई दे रही थी। इसका मतलब था कि वहां कोई बदरू मौजूद नहीं थी। शहरयार का हौसला बढ़ गया। वो शिगाफ में से गुजरकर दूसरी कोठड़ी में उतर गया।
اس کوٹھڑی میں آتے ہی شہریار کو ایک عجیب قسم کی سنسناہٹ سی محسوس ہوئی، مگر اس نے کوئی خیال نہ کیا اور ٹارچ کی روشنی میں کوٹھڑی کا جائزہ لیا۔ خدا جانے کس طرح سے پہاڑی کے پتھروں کو کاٹ کر یہ کوٹھڑی بنائی گئی تھی۔ شہریار جھک کر فرش کا مشاہدہ کرنے لگا۔ فرش پتھر کی سلوں کو جوڑ کر بنایا گیا تھا، کوئی بھی سل اپنی جگہ سے اکھڑی ہوئی نہیں تھی۔ شہریار ایک ایک سل کو غور سے دیکھتا جا رہا تھا۔ وہ ستونوں کے درمیان والے چھوٹے چبوترے کے پاس آ کر رک گیا۔ ٹارچ کی روشنی میں اسے چبوترے کے فرش کی ایک سل اپنی جگہ سے ہلی ہوئی لگ رہی تھی۔ وہ اکھڑی ہوئی تو نہیں تھی، مگر ایسے لگتا تھا کہ اسے اکھاڑ کر دوبارہ جما دیا گیا ہے۔ ایک طرف سے سل کے کنارے کی مٹی باہر کو نکلی ہوئی تھی۔ شہریار کو شبہ ہوا کہ ہو نہ ہو خزانہ اسی جگہ دفن ہے۔ اس نے جلتی ہوئی ٹارچ ایک طرف رکھ دی، تھیلے میں سے چھوٹی کدال نکالی اور اس کی نوک سے پتھر کی سل کے ایک جانب کناروں کی مٹی کریدنی شروع کر دی۔ تھوڑی کوشش کے بعد شہریار نے سل کو اپنی جگہ سے ہلا دیا، پھر کدال شگاف کے نیچے ڈال کر زور لگایا تو سل اپنی جگہ سے اکھڑ گئی۔ اس نے سل کو علیحدہ کر دیا۔ ٹارچ کی روشنی میں دیکھا کہ سل کے نیچے ایک چھوٹا سا گڑھا تھا جس میں نیچے کر کے مٹی کی ایک تہہ تھی۔ شہریار نے مٹی کو ہٹایا تو اسے کوئی سنہری چیز چمکتی نظر آئی۔ اس نے جلدی جلدی کدال کی مدد سے مٹی کو مزید ہٹایا تو نیچے سے ایک مورتی نکل آئی۔ شہریار نے اسے باہر نکال کر ٹارچ کی روشنی میں دیکھا۔ یہ گولڈن مورتی تھی اور سونے کی لگتی تھی۔ مورتی اسی قریح المنظر بھتنے کی شکل کی تھی جو اس رات مندر میں رقص و سرور کی خونی محفل لگائے چبوترے پر بیٹھا ہوا تھا۔ مورتی بھتنے کی طرح ڈراؤنی تھی اور اس کے دانت باہر نکلے ہوئے تھے۔ گول آنکھوں میں دو بڑے سرخ نگینے جڑے ہوئے تھے۔ مورتی کا سائز 1.5 بالشت کا تھا اور کافی وزنی تھا۔ اگر وہ سونے کی تھی تو یہ کم از کم 3 کلو سونا ضرور تھا۔ شہریار سمجھ گیا کہ یہی وہ خزانہ ہے جس کی اسے تلاش تھی۔ اسے یقین تھا کہ یہ مورتی سونے کی ہی ہو سکتی ہے۔ اس نے مورتی کو تھیلے میں ڈالا، گڑھے میں مزید کرید کر دیکھا مگر وہاں اور کچھ نہیں تھا۔ شہریار نے پتھر کی سل دوبارہ فرش پر پہلے کی طرح رکھ کر اس کے کناروں کو مٹی سے بند کر دیا۔ سل جب فرش کے برابر ہو گئی تو کدال تھیلے میں ڈال کر اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کو ڈر تھا کہ قریح المنظر بھتنے کی مورتی نکالنے کے بعد وہاں بدروحوں کی چیخیں ضرور سنائی دیں گی، مگر ایسا کچھ بھی نہ ہوا۔ کوٹھڑی میں سنسناتی ہوئی خاموشی چھائی رہی۔ شہریار وہاں اب ایک سیکنڈ کے لیے بھی رکنا نہیں چاہتا تھا۔ وہ کھڑکی کے شگاف میں سے نکل کر دوسری کوٹھڑی میں آ گیا اور دوسری کوٹھڑی کا زینہ طے کر کے اوپر مندر کی ڈیوڑی میں آ گیا۔ یہاں اس نے ٹارچ بجھا دی اور ستاروں کی مدھم روشنی میں مندر کے چبوترے سے اتر کر جتنی تیز چل سکتا تھا اپنے خیمے کی طرف چل پڑا۔ سروے پارٹی کے سب لوگ اپنے اپنے خیموں میں سخت سردی میں گرم بستروں میں خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہے تھے۔ شہریار چپکے سے اپنے خیمے میں داخل ہو گیا۔ خیمے کے اندر لالٹین جل رہی تھی۔ اس نے تھیلے میں سے مورتی نکالی اور اسے لالٹین کی روشنی میں غور سے دیکھنے لگا۔ مورتی بڑی ڈراؤنی شکل والی تھی، ہو بہو اسی قریح المنظر بھتنے کی شکل تھی۔ مورتی کی گول آنکھوں میں جو سرخ نگینے جڑے ہوئے تھے، لالٹین کی روشنی میں ان میں سے کرنیں پھوٹ رہی تھیں۔ شہریار نے مورتی میں کسی قسم کے طلسم کا اثر محسوس نہیں کیا تھا۔ وہ ناخن سے مورتی کو کریدنے لگا۔ اسے یقین ہو چکا تھا کہ مورتی سونے کی ہے۔ پرانے مندروں میں ایسی مورتیاں سونے کی ہی ہوا کرتی تھیں۔ اس نے مورتی کو اپنے اٹیچی کیس میں رکھ کر تالا لگایا اور چابی اپنی قمیض کی جیب میں سنبھال کر رکھ لی اور لالٹین کی لو دھیمی کر کے لحاف اوڑھ کر سو گیا۔ 1.5-2 سیر سونا ایک دم اس کے ہاتھ لگ گیا تھا۔ اس کے جذبات میں ایک ہلچل سی مچی ہوئی تھی جس کی وجہ سے اس کی نیند غائب تھی۔ وہ سوچنے لگا کہ واپس لاہور جاتے ہی یہ مورتی اپنے کسی واقف کار سنار کو دکھا کر اس سے اس کی قیمت لگوائے گا۔ ایک سنار اس کا اچھا خاصا واقف کار تھا اور وہ اس پر اعتماد کر سکتا تھا۔ سونا بہت مہنگا ہو گیا ہوا تھا اور اس مورتی کی اسے بہت بھاری رقم مل سکتی تھی۔ مورتی کی آنکھوں میں جو لال نگینے جڑے ہوئے تھے وہ بھی بڑے قیمتی معلوم ہوتے تھے۔ شہریار کا کوئی آگے پیچھے تو تھا نہیں، اکیلی جان تھی۔ ماں باپ بچپن ہی میں اللہ کو پیارے ہو گئے تھے، رشتہ داروں نے پالا تھا۔ گریجویشن اس نے پارٹ ٹائم نوکری کر کے کی تھی۔ رہتا وہ YMCA کے ہاسٹل میں تھا۔ اس کا ذہن بڑے بڑے منصوبے بنانے لگا۔ وہ اتنی دولت ملنے کے بعد سب سے پہلے شہر کے فیشنیبل علاقے میں کوئی چھوٹی سی کوٹھی کرائے پر لے کر اپنا بزنس شروع کر دے گا۔
دو ایک بزنس مین اس کے دوست تھے جو عرب امارات کو سبزیاں اور فروٹ سپلائی کرنے کا بزنس کرتے تھے اور انہیں کافی آمدنی ہو جاتی تھی۔ ہو سکتا ہے وہ ایک چھوٹی سی گاڑی بھی خرید لے، کیونکہ ایک کامیاب بزنس مین بننے کے لیے اپنی گاڑی کا ہونا ضروری تھا۔ اس قسم کے خیالی پلاؤ پکاتے ہوئے اسے نیند آ گئی۔ صبح وہ منہ دھو کر لنگر خانے کی طرف گیا۔ وہاں حیدر خان پہلے سے بیٹھا ناشتہ کر رہا تھا۔ شہریار اس کے پاس بیٹھ گیا۔ حیدر خان بولا، اس آسیبی مندر کی طرف تو نہیں گئے؟ توبہ کرو، شہریار نے کہا، مجھے تو اس مندر کے کھنڈر کو دور سے دیکھ کر ہی ڈر محسوس ہوتا ہے۔ حیدر خان بولا، کل ہماری ایک ٹیم آگے پہاڑوں میں سروے کرنے جا رہی ہے، کہتے ہیں بڑی خوبصورت جگہ ہے، تم بھی ہمارے ساتھ چلو، تم انجوائے کرو گے۔ شہریار لاہور واپس جانے کو بےتاب تھا۔ کہنے لگا، نہیں یار، پھر کبھی صحیح، میں آج واپس جانا چاہتا ہوں، لاہور بہت یاد آ رہا ہے۔ حیدر خان ہنس پڑا، تم پکے لاہوری ہو، کوئی بات نہیں، کس وقت نکلنا چاہتے ہو؟ ہماری ایک گاڑی دوپہر کو جہلم تک جا رہی ہے۔ بس ٹھیک ہے، شہریار بولا، میں اسی میں چلا جاؤں گا، جہلم سے آگے لاہور کے لیے ٹرین یا لاری پکڑ لوں گا۔ حیدر خان نے کہا، میں تو چاہتا تھا کہ تم کچھ اور دن ٹھہر جاتے، تمہیں کون سا کالج جانا ہے؟ نہیں یار، شہریار کہنے لگا، پیچھے دو ایک کام ہیں۔ جیسے تمہاری مرضی، حیدر خان بولا۔ دوپہر کو شہریار سروے پارٹی کی ویگن میں بیٹھ کر جہلم کی طرف روانہ ہو گیا۔ جہلم پہنچنے کے بعد اسے ٹرین تو نہ ملی، ایک لاری مل گئی، وہ اسی میں سوار ہو گیا۔ اٹیچی کیس جس میں سونے کی مورتی بند تھی اس نے اپنے گھٹنوں پر رکھا ہوا تھا۔ رات ہو چکی تھی جب وہ لاہور پہنچا۔ ہاسٹل میں اس نے اٹیچی کیس رکھا، اس میں سے مورتی نکال کر اپنی جیکٹ کے اندر چھپائی اور اپنے واقف کار سنار کے مکان پر پہنچ گیا۔ اس قابل اعتماد سنار کا نام نور الہی تھا اور وہ شہریار کا دوست بھی تھا۔ عمر میں شہریار سے کافی بڑا تھا اور شہریار کے ساتھ بڑی شفقت کا برتاؤ کرتا تھا۔ نور الہی نے شہریار کو مکان کی بیٹھک میں بٹھایا اور کہنے لگا، برخوردار، اس وقت کیسے آنا ہوا؟ خیریت تو ہے نا؟ بالکل خیریت ہے ملک صاحب، شہریار بولا۔ کیا پیو گے؟ ملک نور الہی نے پوچھا۔ شہریار نے کہا، کچھ نہیں پیوں گا، دراصل اس وقت میں آپ کے پاس بڑے ضروری کام سے آیا ہوں۔ حکم کرو، ملک صاحب بولے۔ شہریار نے جیکٹ کے اندر سے سونے کی مورتی نکال کر آگے رکھ دی۔ ذرا اسے دیکھیے، یہ اصلی سونے کی ہے یا رولڈ گولڈ کی ہے؟ نور الہی بڑے غور سے قریح المنظر بھتنے کی شکل والی مورتی کو دیکھنے لگا۔ اس نے پوچھا، یہ مورتی تمہیں کہاں سے ملی ہے؟ شہریار نے کہا، یہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا، پہلے آپ یہ بتائیں کہ یہ اصلی سونے کی ہے یا اس پر سونے کا پانی پھرا ہوا ہے؟ نور الہی نے الماری میں سے کسوٹی نکال کر اسے مورتی کے ساتھ رگڑا اور کسوٹی پر پڑے ہوئے سنہری نشان کو دیکھ کر کہنے لگا، یہ خالص سونا ہے میاں۔ شہریار نے کہا، اور اس کی آنکھوں میں جو سرخ نگینے جڑے ہیں، کیا وہ بھی اصلی ہیں؟ نور الہی سنار نے نگینوں کو اچھی طرح سے دیکھا، ان پر 2-3 بار انگلی پھیری اور کہا، یہ تو بڑے قیمتی عقیق ہیں، یہ تم کہاں سے لائے ہو؟ شہریار بولا، اصل میں یہ مورتی میرے ایک دوست کی ہے، وہ تھائی لینڈ میں قدیم نوادرات کا بزنس کرتا ہے، آج کل اس کے حالات ٹھیک نہیں ہیں، وہ میرے ذریعے اسے فروخت کرنا چاہتا ہے۔ آپ اندازے سے بتائیں کہ اس مورتی کی مالیت کتنی ہوگی؟ نور الہی نے مورتی کو ہاتھ میں لے کر اوپر نیچے کیا جیسے تول رہا ہو، اور پھر بولا، میرے اندازے کے مطابق مورتی کے سونے اور عقیق کے قیمتی پتھروں کو ملا کر اس کی مالیت اس وقت مارکیٹ میں 1 کروڑ کے قریب ہے۔ شہریار کی آنکھیں چمک اٹھیں، اس کے وہم میں بھی نہ تھا کہ وہ ایک دم 1 کروڑ کی کثیر رقم کا مالک بن جائے گا۔ کہنے لگا، میں چاہتا ہوں کہ آپ اسے خرید لیں۔ نور الہی کہنے لگا، میری رقمیں اس وقت مارکیٹ میں پھنسی ہوئی ہیں، میں اسے خریدنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں، البتہ میں ایک صراف سے بات کرتا ہوں، مجھے یقین ہے کہ وہ اسے خرید لے گا، تم کل پتہ کرنا۔ شہریار مورتی لے کر ہاسٹل میں واپس آ گیا اور اسے محفوظ جگہ پر چھپا کر رکھ دیا۔ دوسرے دن وہ نور الہی کی دکان پر پہنچ گیا۔ نور الہی اپنے جاننے والے صراف سے بات کر چکا تھا۔ اس صراف کا نام طفیل احمد تھا۔ وہ دونوں اس کی دکان پر آ گئے۔
شہریار نے تھیلے میں سے مورتی نکال کر دکھائی تو صراف طفیل احمد اسے دیکھتا رہ گیا۔ وہ جوہری بھی تھا۔ سمجھ گئے کہ مورتی کی آنکھوں میں جڑے ہوئے عقیق اصلی ہیں اور بہت قیمتی ہیں۔ مورتی کا سونا بھی خالص تھا، مگر اس نے ایسے ظاہر کیا جیسے وہ مورتی خریدنے کے موڈ میں نہیں ہے۔ نور الہی کہنے لگا، طفیل صاحب، میرے دوست شہریار کو اسی وقت رقم کی ضرورت ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ اسے خرید لیجئے، سونا اصل ہے۔ صراف طفیل نے شہریار سے پوچھا، یہ مورتی آپ کو کہاں سے ملی ہے؟ شہریار بولا، میرا ایک دوست تھائی لینڈ میں نوادرات کا بزنس کرتا ہے، وہ پاکستان آیا ہے اور اسے رقم کی ضرورت ہے۔ صراف طفیل کہنے لگا، آپ میرے دوست نور الہی کے ساتھ آئے ہیں، میں آپ کو نا امید نہیں کرنا چاہتا، میں اس مورتی کے آپ کو صرف 1 کروڑ روپے دے سکتا ہوں۔ یہ 1 کروڑ شہریار کے لیے ایک بہت بڑی رقم تھی، اتنی رقم اس نے کبھی دیکھی بھی نہیں تھی۔ نور الہی کچھ کہنے ہی لگا تھا کہ شہریار نے سودا طے کر دیا اور بولا، ٹھیک ہے، مجھے منظور ہے۔ صراف نے مورتی جلدی سے لوہے کی الماری کے نچلے خانے میں رکھ دی اور چیک بک کھولتے ہوئے بولا، ان کی ایک رسید بنا دیجیے گا۔ شہریار کے آگے صراف طفیل نے کاغذ اور قلم رکھ دیا۔ شہریار بولا، میں اس مورتی کی رسید نہیں لکھوں گا، البتہ یہ ضرور لکھ دوں گا کہ اپنے خاندانی زیورات کی فروختگی کے بعد 1 کروڑ روپے وصول پائے۔ صراف طفیل سوچنے لگا، پھر بولا، ٹھیک ہے، یہی لکھ دیجئے۔ شہریار نے رسید لکھ کر صراف کے حوالے کی اور چیک لے کر اسے غور سے دیکھنے لگا۔ پورے 1 کروڑ کا کراس چیک تھا۔ جب وہ صراف کی دکان سے چلے تو نور الہی نے کہا، تم نے بڑی جلد بازی سے کام لیا ہے، اس مورتی کے تم زیادہ پیسے بھی وصول کر سکتے تھے۔ شہریار بولا، نور الہی صاحب، میرے لیے 1 کروڑ ہی بہت ہے، اور پھر یہ مورتی سرکاری نوادرات میں شمار ہوتی ہے، میں اسے زیادہ دیر اپنے پاس رکھنا بھی نہیں چاہتا تھا۔ میرا خیال ہے کہ صراف طفیل بھی اسے فوراً آگے کسی پارٹی کے ہاتھ فروخت کر دے گا۔ نور الہی بولا، ہو سکتا ہے وہ اسے ڈھال کر سونے کے زیورات تیار کر لے، بہرحال تمہارا کام ہو گیا، مجھے خوشی ہے۔ شہریار وہاں سے سیدھا اپنے بینک میں گیا اور چیک اپنے اکاؤنٹ میں جمع کرا دیا۔ 3 دن کے بعد بینک جا کر پوچھا تو پتا چلا کہ اس کے اکاؤنٹ میں چیک کی رقم جمع ہو گئی ہے۔ شہریار نے کچھ رقم اسی وقت نکلوا لی اور پہلا کام یہ کیا کہ اپنے لیے کچھ ریڈی میڈ کپڑے وغیرہ خریدے۔ ہاسٹل والوں کو اس کی طرف کچھ حساب نکلتا تھا، وہ چکا دیا۔ اگلے 2 مہینوں کا ایڈوانس بھی ہاسٹل والوں کو دے دیا۔ اس روز شہریار نے ہوٹل انٹر کانٹیننٹل میں جا کر رات کا کھانا کھایا۔ دیر تک ہوٹل کے شاندار ماحول میں بیٹھا کافی وغیرہ پیتا رہا اور سوچتا رہا کہ قدرت اس پر اچانک کیسے مہربان ہو گئی ہے۔ وہ اس بات سے بے خبر تھا کہ اس پر نازل ہونے والی مصیبتوں کا دروازہ کھل چکا ہے اور یہ اس کی بدقسمتی کا آغاز ہے۔ رات کے 11 بجے کے بعد شہریار ہوٹل سے واپس آیا۔ وہ اپنے آپ کو شہر کا سب سے دولت مند نوجوان محسوس کر رہا تھا۔ بستر پر لیٹا کچھ دیر ایک جاسوسی ناول پڑھتا رہا، پھر بتی بجھا کر سو گیا۔ 1 کروڑ روپیہ مل جانے سے اس کا ذہن ہر قسم کے تفکرات سے آزاد ہو چکا تھا۔ اسے بڑی جلدی نیند آ گئی۔ اسے سوئے تھوڑی دیر ہوئی تھی کہ اچانک اس کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے محسوس کیا کہ لحاف کے اندر اس کے پہلو سے کوئی سخت چیز ٹکرا رہی ہے۔ اس نے جلدی سے ہاتھ سے ٹٹولا تو ہڑبڑا کر لحاف الگ کر کے ٹیبل لیمپ جلا دیا۔ ٹیبل لیمپ کی روشنی میں اس نے دیکھا کہ اس کے بستر پر وہی کریح المنظر بھتنے والی مورتی پڑی ہے۔ شہریار جیسے سکتے میں آ گیا، یہ مورتی یہاں کیسے آ گئی؟ یہ تو اس نے آج ہی صراف طفیل احمد کے پاس فروخت کی تھی۔ شہریار خوفزدہ ہو رہا تھا، وہ مورتی کو ہاتھ لگاتے ڈر رہا تھا۔ اس نے غور سے مورتی کو دیکھا، یہ بالکل وہی مورتی تھی جو اس نے دن کے وقت صراف کے ہاں فروخت کی تھی۔ اس نے ڈرتے ڈرتے مورتی کو انگلی سے ہلایا۔ مورتی اپنے آپ اٹھ کر بالکل سیدھی ہو کر بستر پر کھڑی ہو گئی۔ شہریار اچھل کر پلنگ سے اتر کر ایک طرف سہما ہوا کھڑا ہو گیا۔ وہ حیرت زدہ آنکھوں سے مورتی کو دیکھ رہا تھا۔ مورتی اپنی جگہ پر بالکل ساکت کھڑی تھی، اس کی آنکھوں کے عقیق چمک رہے تھے۔ شہریار کو محسوس ہو رہا تھا کہ مورتی اسے اپنی مقناطیسی آنکھوں سے مسلسل گھور رہی ہے۔ اچانک مورتی پلنگ پر سے بلند ہوئی اور بلند ہوتے ہوئے کمرے میں چکر لگانے لگی۔ مورتی کے اندر سے ایسی آوازیں نکل رہی تھیں جیسے کوئی بپھرا ہوا سانپ تھوڑی تھوڑی دیر بعد غصے کی حالت میں پھنکار رہا ہو۔ شہریار بت بنا دیوار کے ساتھ لگا مورتی کو پھنکارے مارتے کمرے میں گردش کرتے دیکھ رہا تھا۔ سخت سردی میں بھی اسے پسینہ آ گیا تھا۔
कमरे के चक्कर लगाते लगाते करीहुल मंजर मूर्ति अचानक गायब हो गई और कमरे में सन्नाटा तारी हो गया। शहरयार देर तक सहमी हुई हालत में खड़े का खड़ा रहा। फिर उसने अपने होशो हवास को जमा किया और पलंग से कुछ फासले पर कुर्सी पर बैठकर बिस्तर को देखने लगा। जो कुछ उसने देखा था वो उसके लिए एक दहशतनाक मंजर था। इतना वो जानता था कि मूर्ति आसेबी मंदिर के करीहुल मंजर भूतने की है, लेकिन उसके वहम व गुमान में भी ये ख्याल ना आया था कि फरोख्त कर देने के बाद वही मूर्ति अचानक रात को उसके बिस्तर में आ जाएगी और फिर फुंकारे मारती कमरे में चक्कर लगाना शुरू कर देगी। कुछ देर के बाद जब शहरयार पूरी तरह से अपने होश हवास में आया तो उठकर उसने बिस्तर को गौर से देखा। बिस्तर खाली था। जहां मूर्ति पड़ी थी वहां उसने हाथ लगाकर देखा। वो जगह ऐसे गर्म थी जैसे वहां किसी ने गर्म पानी की देगची रखकर उठा दी हो। शहरयार ने जल्दी से हाथ पीछे खींच लिया। उसकी नींद उड़ चुकी थी। उसने घड़ी पर निगाह डाली। रात के 11:15 बज रहे थे। उसके जहन में तरह तरह के वसवसे पैदा हो रहे थे। जब उसने मूर्ति सर्राफ के यहाँ फरोख्त कर दी थी तो फिर मूर्ति उसके बिस्तर में कहाँ से आ गई? क्या ये करीहुल मंजर भुतने की कारस्तानी थी या उसका महज वहम था? मगर वहम कैसे हो सकता था? उसने खुद मूर्ति को हाथ से छू कर देखा था और मूर्ति कमरे में फुंकारते मारती गर्दिश करती देखती रही थी। आखिर उसने सोचा कि सुबह सर्राफ तुफैल के पास जाकर मालूम करना चाहिए कि मूर्ति उसके पास ही है या वहां से भी गायब हो गई है। किसी न किसी तरह रात शहरयार ने डरते डरते गुजार दी। अगले दिन जब सर्राफा बाजार खुला तो शहरयार तुफैल अहमद सर्राफ की दुकान पर पहुंच गया। वो अपनी स्कीम के मुताबिक छोटा सा कैमरा अपने साथ ले गया था। उसने सर्राफ तुफैल से अलग सलेक के बाद कहा, आपको जहमत देने आया हूं। दरअसल जो मूर्ति मैं आपके पास बेच गया था, मुझे उसकी एक फोटो खींचनी है, महज अपने रिकॉर्ड के लिए। क्या 1 मिनट के लिए आप वो मुझे दिखाएंगे? सर्राफ बोला, भाई हम इस तरह का जो माल खरीदते हैं उसे ज्यादा देर तक अपने पास नहीं रखते, या आगे फरोख्त कर देते हैं या फिर उसे ढाल कर दूसरे जेवर बनवा लेते हैं। शहरयार ने पूछा, अगर आपने आगे किसी के हाथ वो मूर्ति बेच दी है तो मुझे उस दुकान का पता बता दीजिए, बड़ी नवाजिश होगी। सर्राफ कहने लगा, मियाँ मैंने मूर्ति आगे फरोख्त नहीं की, मैंने कल रात ही को उसे ढाल लिया था। अगर होती तो मैं जरूर हाजिर कर देता। शहरयार वापस आ गया। इस बात की तस्दीक हो गई थी कि करीहुल मंजर भुतने की मूर्ति अपनी असली हालत में मौजूद नहीं है। उसे सर्राफ तुफैल अहमद ने ढाल कर उसकी सोने की डलियां वगैरह बना ली है ताकि उनका जेवर वगैरह तैयार किया जाए। लेकिन शहरयार के बिस्तर में मूर्ति अपनी असली हालत में आई थी। ये बदरूहों के जादू टोने के शोबदों के सिवा और कुछ नहीं हो सकता। लेकिन कहीं ये मकरू भुतना शंकर राव मेरे पीछे तो नहीं पड़ गया? इस ख्याल से शहरयार परेशान जरूर हुआ, लेकिन उसने बहुत जल्द इस तशवीशनाक ख्याल को जहन से निकाल दिया और ये कहकर अपने आप को हौसला दे लिया कि ये भुतने और बदरूहें एक कलमागो मुसलमान का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। दोपहर को उसने हॉस्टल की कैंटीन से खाना खाया और टैक्सी लेकर मकबरा जहांगीर की सैर को निकल गया। शाम को होटल इंटरनेशनल में बैठकर उसने अपने हॉस्टल के 2-3 दोस्तों के साथ चाय पी और दिल खोल कर पैसे खर्च किए। दोस्तों को उसने यही बताया कि अफ्रीका में उसका एक चचा रहता है, उसने उसे कुछ पैसे भेजे हैं। रात का खाना शहरयार ने हॉस्टल में ही खाया और कमरे में आकर किताब लेकर बिस्तर में लेट गया। उस रोज आसमान पर बादल छाए हुए थे और सर्दी जोबन पर थी। शहरयार लिहाफ में घुसा टेबल लैंप की रोशनी में जासूसी नॉवेल पढ़ रहा था, लेकिन उसका जहन मूर्ति की तरफ चला जाता था। कहीं आज रात फिर वो मूर्ति की बला ना आ जाए, यही ख्याल उसको फिक्रमंद कर देता था। किसी वक्त वो ये भी सोचता कि उसने आसेबी मंदिर से मूर्ति निकालकर सख्त गलती की है। उसे मूर्ति नहीं निकालनी चाहिए थी, लेकिन जब उसे बैंक में उन रुपयों का ख्याल आता जो उसके नाम पर जमा थे और जिन्हें वो जब चाहे निकलवा सकता था, तो वो सब गम व फिक्र भूल गया और बड़े मज़े से जासूसी नॉवेल पढ़ने लगा। कुछ देर तक नॉवेल पढ़ता रहा, फिर उस पर गनूदगी तारी होने लगी। उसने किताब एक तरफ रखी और टेबल लैंप बुझाकर सो गया। वो गहरी नींद सो रहा था कि उसे ऐसे महसूस हुआ जैसे किसी ने कोई गर्म चीज उसके पेट के साथ लगा दी है, जैसे गर्म पानी की कोई बोतल हो। शहरयार ने आंखें खोल दी। कमरे में अंधेरा था। वो पहलू के बल लेटा हुआ था और कोई गर्म शय उसके पेट के बिल्कुल साथ लगी हुई थी। उसने जल्दी से लिहाफ हटाकर टेबल लैंप जला दिया। टेबल लैंप की रोशनी में
उसे बिस्तर में वही करीहुल मंजर भुतने की मूर्ति दिखाई दी। शहरयार उछलकर बिस्तर से निकल गया। खौफ के मारे उसका हलक खुश्क हो गया था। वो फटी फटी आंखों से मूर्ति को देख रहा था। मूर्ति उसके देखते देखते बिस्तर में सीधी हो गई और उसने रुख शहरयार की तरफ कर लिया। मूर्ति की आंखों के सुर्ख नगीनों में से चिंगारियां सी फूट रही थीं। शहरयार दहशतजदा होकर दरवाजे की तरफ लपका के कमरे से निकल जाए। दरवाजे की कुंडी खोलकर उसे बाहर की तरफ जोर से धकेला, मगर दरवाजा अपनी जगह पर जैसे पत्थर हो गया था। उसने 2-3 बार उसे धकेला, मगर दरवाजे के पट अपनी जगह से न हिले। उसने मुड़कर मूर्ति की तरफ देखा। करीहुल मंजर मूर्ति बिस्तर पर उसी तरह सीधी खड़ी उसकी तरफ टकटकी बांधे देख रही थी। फिर उसे एक भारी मर्दाना आवाज सुनाई दी, जब तक मैं यहां पर हूं ये दरवाजा नहीं खुलेगा। शहरयार ने उस आवाज को पहचान लिया। ये आसेबी मंदिर वाले करीहुल मंजर भुतने की आवाज थी। उस डरावनी रात को जब उस भुतने ने आसेबी मंदिर में अपनी चौकी जमाई थी और कादम्बरी नर्तकी के सीने में खंजर घोंपा था, तो उसने इसी आवाज में चीख कर कहा था, कौरव मंडल के शक्ताल की जय हो। शंकर राव ने अपना वचन पूरा कर दिया। शहरयार बेबसी और खौफ के आलम में बंद दरवाजे के साथ लगकर खड़ा अपने बिस्तर में सीधी खड़ी मूर्ति को तक रहा था। मूर्ति आहिस्ता आहिस्ता बुलंद होने लगी। जब वो बिस्तर से 2-3 फीट ऊंची हो गई तो उसने एक बार फिर भारी और कड़कड़ाती आवाज में कहा, मनुष्य, अगर तुम मुसलमान ना होता तो इसी लम्हे तुम्हारी कटी हुई गर्दन वाली लाश कमरे में पड़ी होती, पर तू तो मुसलमान है। मैं तुझे खुद नहीं मार सकता, लेकिन दूसरों से जरूर मरवा सकता हूं। इसके बाद करीहुल मंजर भुतने के मकरूह कह की आवाज बुलंद हुई और मूर्ति गायब हो गई। शहरयार सर पकड़कर बैठ गया। वो क्या सोच रहा था और क्या हो गया था। कमरे में एक बार फिर करीहुल मंजर भुतने की आवाज गूंजी, मनुष्य, तूने मेरी आत्मा के शरीर को भट्टी की आग में पिघलाकर उसके टुकड़े कर दिए हैं। तूने मेरे साथ वो हत्याचार किया है जो मेरा बड़े से बड़ा दुश्मन भी नहीं कर सकता। मैं तुझे कभी क्षमा नहीं करूंगा। मैं खुद तेरे शरीर के टुकड़े नहीं कर सकता, लेकिन मैं तुझे ऐसी सजा दूंगा कि ना तू मरेगा ना तो जिंदा रहेगा। फिर उसने चीख मारकर नारा लगाया, कौरव मंडल के शक्ताल की जय हो। और इसके बाद कमरे में सन्नाटा छा गया। 1 मिनट तक शहरयार जहां खड़ा था वहां पत्थर बनकर खड़ा रहा। वो दौलत के लालच में आकर एक ऐसी मुसीबत में फंस गया था जिसका उसके पास कोई इलाज नहीं था। वो बिस्तर में घुसकर बैठ गया। नींद गायब हो चुकी थी। वो अपने आप को हौसला देने लगा कि ये महज तौहमात हैं, बदरूहें हैं जिनका हकीकी दुनिया से कोई ताल्लुक नहीं है। और इस करीहुल मंजर भुतने ने खुद एतराफ़ किया है कि वो शहरयार को हलाक नहीं कर सकता, तो फिर फिक्र करने की क्या जरूरत है। इस तरह परेशान होने की जरूरत नहीं है। लेकिन इसके साथ ही खौफ और दहशत की एक लहर ने उसके दिलो दिमाग को अपनी लपेट में ले लिया हुआ था। किसी वक्त शहरयार को लगता था कि ये भुतने और बदरूहें उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती, और किसी वक्त उसे महसूस होता कि वो उनके शिकंजे में बुरी तरह से फंस चुका है।